کہ آئین پاکستان ایک میثاق ملی ہے، اگر ملک کے تمام صوبے، صوبوں میں رہنے والی قومیتیں، ہر شعبہ زندگی سے وابستہ لوگ ریاست سے مطمئن ہیں، آئین پر عمل درآمد صحیح ہو رہا ہے، تو پھر سب ایک قوم ہیں، پھر سب پاکستان کے مجاہد ہیں، پاکستان کے سپاہی ہیں۔ لیکن اگر اس میثاق ملی پہ عمل نہیں ہوتا تو پھر لوگوں کو اگر تحفظات ہوں گی تو یہ پھر ایک فطری رد عمل دنیا میں ہر جگہ ہوتا ہے، پاکستان میں بھی اس طرح کے رد عمل آئے بھی ہیں اور آئندہ بھی آ سکتے ہیں۔ آج بھی اگر ان تحفظات کا راستہ اور محرومیتوں کے احساس کو ختم کرنا ہے تو پھر اس آئین پر عمل کرا۔ مشکل یہ ہے کہ ہمارا آئین اگر اسلامی ہے تو اسلامی ہونے کے باوجود یہاں اسلام نہیں آ سکتا۔ اگر ہمارا آئین جمہوری ہے تو اب تک اس ملک میں جمہوریت نہیں آ سکتی۔ الیکشن ہوتے ہیں، عوام ایک بکسے میں ووٹ ڈالتے ہیں لیکن گنے جاتے ہیں کسی دوسرے بکسے سے۔ اور اس طرح جمہوریت کا قتل کیا جاتا ہے۔ ہمارا آئین وفاقی ہے اور اس وفاقی آئین کے تحت وحدتیں ہیں، باوجود اس کے کہ 18ویں ترمیم بھی پاس ہو چکی ہے، صوبوں کے اختیارات میں اضافہ ہوا ہے، مگر اس کے باوجود آئین کا وفاق وہ صوبوں کو اختیار دینے میں تأمل سے کام لے رہا ہے۔